آج ہم نے جو پرفارم کیا اس کے بارے میں کچھ بتائیں. اچھا تو پہلے تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ابھی تک پرفارم کیا نہیں, ابھی جا رہے ہیں کرنے کے لیے, اور پھر جب پرفارمنس ختم ہو جائے گا تب آپ خود کو پتہ چل جائے گا کہ کیسا پرفارم ہوا ہے. 22 تاریخ کا سب لوگ بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں. کاہے لیے بھائی؟ او ٹائیگر زندہ ہے, ٹائیگر زندہ ہے. اوکے ہم نے سنا, کچھ بتانا کہیے, کہنا چاہیں گے, کیا بتانا, کیا سننا چاہیں گے آپ, جو بھی آپ کیا جو بھی ہم کہنا چاہیں سنیں گے آپ. تو ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ٹائیگر زندہ ہے سیکول ٹو کون سی فلم, ہاں ایک تھا ٹائیگر, اس کی سیکول ہے, وہ آئے گی 22 دسمبر کو. اس کے دونوں گانے ریلیز ہو چکے ہیں جو کہ بہت ہی بڑھیا ہیں, سب نے بڑا پسند کیا ان گانوں کو, اور اب دیکھیں گے کہ 22 دسمبر کو فلم لگے گی, اس کی کیا ڈیسٹینی اس فلم کی. رک جاؤ بھائی, بڑے ہی اہم ممبر ہیں پریس کے. اچھا بس ہو گئے آپ کے سوالات, جی تین سوالات بچے ہیں, کب گھر پہ آ کے لے کے جاؤ گے.